آستانہ مبارک حضرت خواجہ عثمان ہارونی چشتی رحمت اللہ علیہ. مزار شریف. آپ پیر و مرشد ہیں حضرت خواجہ شیخ المشائق سلطان الہند حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری غریب نواز کے آپ پیر و مرشد ہیں. یہ آستانہ شریف بیلچی شریف بہار شریف کے نزدیک نالندہ ضلع میں ہے. آپ کا یہ آستانہ مبارک ہے. بہت ہی خوبصورت منظر ہے اس جگہ کا. یہ آپ کی مریدہ ولیہ جن کی فرمائش پہ آپ یہاں آمد فرمائے. آپ سلطان الہند کے پیر و مرشد ہیں. خواجہ خواجان خواجہ غریب نواز کے آپ پیر و مرشد ہیں. آپ کا ہر سال یہاں عرس 14-15-16 شوال یعنی عید کے مہینے میں 14-15-16 تاریخ کو بڑی دھوم دھام سے منایا جاتا ہے. یہ کربلا شریف ہے, درگاہ کا کربلا شریف ہے. آپ نے یہاں اپنی مریدہ کی فرمائش پہ دوبارہ آمد فرمائی اور یہاں آپ نے پردہ فرمایا. لیکن آپ کی مزار شریف پہ ہزاروں لوگ آپ کے عرس مبارک پر آتے ہیں, لیکن سال بھر میں کچھ چنندہ لوگ ہی ہیں جنہیں آپ بلاتے ہیں, وہ آپ کے یہاں زیارت کرنے آتے ہیں. یہ مسجد شریف, یہ مسجد ہے جو بغل میں ہے آپ کے آستانے کے. یہ موقع ملا ہمیں کہ آپ کے آستانے پہ زیارت ہوئی ہماری, اور آپ کے فیض و برکات سے مالا مال ہونے کا ایک موقع مل پایا. آپ کے پیر و مرشد حضرت خواجہ حاجی شریف زندنی چشتی رحمت اللہ علیہ ہیں, جن کا مزار شریف کہا جاتا ہے کہ قنوج میں ہے یا پھر سیریا زندنہ میں ہے. آپ سلسلہ چشتیہ کے بہت بڑے بزرگ رہے ہیں. آپ کے بارے میں یہ فرمایا جاتا ہے کہ آپ جب بھی کوئی نماز ادا کرتے تو غیب سے آواز آتی کہ اے عثمان, میں نے تمہاری نماز قبول کر لی ہے, فرماؤ کیا مانگتے ہو. تو آپ فرماتے تھے کہ یا اللہ تعالیٰ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کی بخشائش کے علاوہ میری اور کیا مراد ہے. اس طریقے سے آپ نے کئی اللہ کے رسول کے امتیوں کو بخشوایا ہے, اور آج بھی آپ کا جلوہ فروش اس بیلچی شریف بہار شریف میں ہے. اس مزار شریف کے بارے میں ایک اور بات میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں جو زائرین آنا چاہتے ہیں وہ گوگل میپ کے بھی تھرو آ سکتے ہیں. گوگل میپ پہ یہاں کی ایگزیکٹ لوکیشن دی گئی ہے. آپ ڈالیں گے جب درگاہ حضرت خواجہ عثمان ہارونی چشتی رحمت اللہ علیہ گوگل میپ میں, تو وہ آپ کو ایگزیکٹ لوکیشن بتا دے گا یہاں کا. یہ آپ کا مین انٹرنس گیٹ ہے, اور یہ بغل میں قبرستان ہے درگاہ کے بغل میں, اور یہاں مسافر خانہ کا بھی کام ہو رہا ہے درگاہ شریف کا. یہ مسجد ہے بغل میں. تو آپ یہیں اتنا ہی اجازت لیتے ہیں سرکار کے آستانے سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.